اگر ہم لانگ لاسٹنگ تبدیلی چاہتے ہیں، لوگوں کی سوچ میں تبدیلی چاہتے ہیں، تو ہمیں میسیجز مختلف کریٹو ٹولز کے ذریعے اور میڈیمز کے ذریعے لوگوں تک پہنچانا ہوگا. اور تب میں نے یہ سوچا کہ کیوں نہ ہم ٹرکس کے ذریعے ان میسیجز کو پہنچائیں. جب ہم نے ٹرکس پہ سب سے پہلا میسیج کیا وہ تھا سورا کی جو رسم ہے جس میں وہ بچیوں کو دیتے ہیں ایز کمپنسیشن. ٹرک جب ایک جگہ سے دوسری جگہ تک جاتا ہے تو وہ ایک موونگ بل بورڈ کی طرح ہوتا ہے، وہ میسیج بہت سارے لوگ دیکھ پاتے ہیں. کوہستان کے علاقے میں یونیسکو کی مدد سے ہم نے لڑکیوں کی تعلیم پہ میسیجز کیے، کیونکہ کوہستان وہ علاقہ ہے جہاں لڑکیوں کا جو لٹریسی ریٹ ہے وہ سب سے کم ہے. وہاں جب ہم نے ٹرکس کے ذریعے ان میسیجز کو اسپریڈ کرنے کی کوشش کی تو وہاں کے لوکلز نے اس کو بہت زیادہ پسند کیا. اسی طرح پھر ہم نے ساؤتھ پنجاب میں جو میسیجز کیے وہ بھی لیگل رائٹس پہ کیے جو خواتین سے ریلیٹڈ ہیں. جیسے ہم نے انہیریٹنس پہ میسیج کیا. جو ابھی نیا پروجیکٹ ہے وہ ہے جو گمشدہ بچے ہیں پورے پاکستان میں، مسنگ چلڈرن. پوسٹرز تو دکانوں کے باہر لگے ہوتے ہیں، لیکن ہمیں یہ امید ہے کہ اگر ایک ٹرک اس میسیج کو لے کے جائے گا تو ہو سکتا ہے کوئی نہ کوئی اس بچے کے بارے میں کوئی ہمیں علم دے سکے، انفارمیشن دے سکے.